अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताहु या मुईन। जब हम ये सेशंस शुरू कर रहे थे तो मैंने आप लोगों को बताया था कि हम उन सहाबा कराम के बारे में इंशाल्लाह बात करेंगे और देखेंगे जिनके बारे में शायद आपने नहीं सुना हो, ठीक है ना। और या फिर हम उन नामी ग्रामी सहाबाओं के जिंदगियों के उन किस्सों के बारे में बात करेंगे जिनसे शायद आपका कभी इत्तेफाक ना हुआ हो ऐसे हालात और वाकयात को पढ़ने का, ठीक है। तो आज हम लोग बात करेंगे हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत के बारे में कि क्या हुआ था, क्यों हुआ था और कैसे हुआ था और क्या वजहें थी, ठीक है। हजरत उमर का जो इस्लाम लाने का वाकया है वो तकरीबन कमोबेश हम सबको ही मालूम है, लेकिन एक छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं ताकि सबके जहन में दोबारा ताज़ा हो जाए, ठीक है। हजरत उमर को जो है वो जाना जाता था बेपनाह ताकत की वजह से, और इस्लाम की मुखालफत करने में ये सबसे आगे थे। इन दो बातों की वजह से ये बहुत मशहूर थे, ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो दुआ मांगी थी अल्लाह ताला से कि या अल्लाह इस्लाम को कुव्वत बख्श, जो भी इस्लाम के लिए बेहतर है, चाहे वो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु हो या फिर अबू जहल बिन हशाम रजी अल्लाह ताला, सॉरी हजरत अबू जहल बिन हशाम हो, ठीक है। तो होता क्या है कि इन दोनों में से हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो जो हैं वो इस्लाम कबूल कर लेते हैं, और इनकी जो स्ट्रेंथ के लिए ये फेमस थे वो कुव्वत इस्लाम को मिलती है इनके जरिए, ठीक है। अब क्या होता है, चलें एक थोड़ा सा हम रिवीजन कर लें कि कैसे जो है हजरत उमर ने इस्लाम कबूल किया था, ठीक है। तो इनके कन्वर्जन ऑफ इस्लाम को हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि एक दिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु बहुत ज्यादा गुस्से में होते हैं और वो तलवार लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के इरादे से घर से निकलते हैं, नाउजुबिल्लाहि मिन जालिक। और रास्ते में जो है वो बनी जहरा या बनी मखजूम का जो है वो कोई शख्स उनको मिलता है जिसका नाम नुमैन बिन अब्दुल्ला होता है, ठीक है। और वो कहता है कि क्या इरादे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं तलवार लेकर। तो हजरत उमर उन्हें कहते हैं कि मैं जो है ना वो आज ये किस्सा ही खत्म कर दूंगा और मैं जाके कत्ल कर दूंगा नाउजुबिल्ला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो ये शख्स इनसे कहता है कि मेरी बात सुनो, अगर तुम मोहम्मद को कत्ल कर दोगे तो बनु हाशिम और बनु जहरा से कैसे बचोगे, ये तो उनके कबाइल हैं और वो तो इसका तुमसे बदला लेंगे। तो वो कहते हैं हजरत उमर उस शख्स को कि क्या तुम बेदीन हो गए हो। तो उन्होंने बोला कि मैं आपको एक अजीब बात ना बताऊं इससे ज्यादा जरूरी, कि आपके बहन, आपकी जो बहन है और आपके बहनोई है, वो जो है वो तुम्हारा दीन छोड़ के इस्लाम को उन्होंने कबूल कर लिया है। ये बात बस सुननी थी और उनको ऐसा गुस्सा आया, ऐसा गुस्सा आया कि उन्होंने अपनी डायरेक्शन चेंज की और वो सीधा अपनी उन्होंने बहन की तरफ उनके घर का रुख किया, ठीक है। अब क्या होता है कि उनकी बहन के घर पे जो हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु होते हैं वो सूरह ताहा की तिलावत कर रहे होते हैं। उसके कुछ सहीफे उनके पास मौजूद होते हैं, वो पढ़ रहे होते हैं। और हजरत उमर की जो बहन थी हजरत फातिमा, और उनके जो हस्बैंड थे हजरत सईद बिन जैद रजी अल्लाह तआला अन्हु, इन लोगों ने जब आहट सुनी हजरत उमर के आने की तो हजरत खुबैब जो थे वो तो जल्दी से जाके घर में छुप गए, और जो हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा थी वो कुरान का सहीफा जल्दी जल्दी से छुपाने लगी। अब क्या होता है कि जैसे ही हजरत उमर जो हैं वो उनके घर में दाखिल होते हैं तो वो कहते हैं कि ये कैसी आवाज आ रही थी घर में से। तो उन्होंने कहा नहीं कुछ नहीं, हम लोग तो बातें कर रहे थे। तो उन्होंने कहा नहीं, ये बातें करने की आवाज नहीं थी, तुम लोग मुझे सच सच बताओ कि क्या मामला है और क्या छुपा रहे हो। तो उनके जो हस्बैंड होते हैं ना वो कहते हैं कि एक बात बताएं, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि ये जो आपका दीन है इससे बेहतर भी कोई दीन हो। उनके बहनोई कहते हैं अगर हक जो है वो हमारे पुराने दीन के बजाय किसी और दीन में हो तो बस ये सुनना था। और उन्होंने अपने बहनोई की जो है वो खूब पिटाई लगाना शुरू कर दी। तो अब जो बहन होती हैं वो अपने शौहर के डिफेंस में जो है वो सामने आती हैं और कहती हैं कि उमर ऐसा भी तो हो सकता है कि हमारे दीन से कोई बेहतर दीन हो। तो वो एक जोरदार थप्पड़ जो है वो अपनी बहन को भी लगाते हैं। अब क्या होता है कि इधर बहनोई की भी पिटाई हो गई, बहन को भी थप्पड़ मार दिया, और जो बहन होती है ना उनको फिर जोश आ जाता है और वो कहती हैं
کہ اگر تمہارے دین کے بجائے دوسرا دین بہتر ہو تو سچ میں تم ذرا سوچ کے دیکھو۔ اور پھر وہ کیا کرتی ہیں، وہ کلمہ شہادت جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دیتی ہیں بڑے جوش و خروش کے ساتھ نا۔ تو اب جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ کلمہ سنتے ہیں اور اپنی بہن کا جذبہ دیکھتے ہیں اور پھر اپنی بہن کے چہرے کو دیکھتے ہیں جس سے خون نکل رہا ہوتا ہے ان کے تھپڑ کی وجہ سے، تو حضرت عمر ایک دم جو ہے وہ سخت نادم اور شرمندہ ہوتے ہیں، اور پھر اپنی بہن کو کہتے ہیں اچھا چلو دکھاؤ تمہارے پاس کیا ہے، تم کیا پڑھ رہے تھے تم لوگ نا۔ تو ان کی بہن کہتی ہیں کہ آپ جائیں اور پہلے آپ جو ہے وہ غسل کر کے آئیں۔ تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں وہ غسل کر کے آتے ہیں تو انہیں پھر جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے، پڑھایا جاتا ہے۔ تو جب وہ یہ پڑھتے ہیں تو وہ ایک دم سے کہتے ہیں کہ یہ تو بہت ہی عمدہ اور محترم کلام ہے، کہاں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ فوراً جو ہے اپنی بہن کے گھر سے نکلتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے جانے کے لیے، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت الارقم میں جو ہے وہ صحابہ کرام کے ساتھ ہوتے تھے۔ تو ایک شخص جو ہوتا ہے نا وہ اندر سے بیت الارقم کے اندر سے جو ہے وہ دروازے سے جھانکتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ عمر ہے، تو وہ لپک کر گھبرا کر اطلاع دیتا ہے اندر آ کے، اور سارے لوگ ایسے سمٹ سمٹ کے اور ڈر کے سہم کے بیٹھ جاتے ہیں نا۔ تو اسی ٹائم میں جو ہے وہ کچھ دنوں پہلے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو تھے وہ مسلمان ہوئے تھے، تو انہوں نے جب اس طرح دیکھا کہ لوگ ایسے سمٹ سمٹ کے بیٹھ رہے ہیں تو وہ اچانک کہنے لگے کیا ہو گیا بھائی، کیا مسئلہ ہے، عمر ہی تو ہے، تم لوگوں کو کیا ہوا ہے؟ اگر تو وہ کسی بری نیت سے آیا ہے تو ہم اس کو دیکھ لیں گے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ حضرت عمر اندر داخل ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بات کرتے ہیں اور پھر مسلمان ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اب کیا ہوتا ہے کہ ان کا کلمہ سن کر جو گھر کے اندر موجود صحابہ تھے انہوں نے اتنی زور کی تکبیر کہی اور اتنی بلند آواز میں اللہ اکبر کہا کہ روایتوں میں آتا ہے کہ مسجد حرام میں بھی لوگوں نے ان کی آواز سنی، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ تو اب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو کچھ دن پہلے مسلمان ہوئے تھے وہ بھی وہاں موجود تھے، اور انہوں نے کہا کہ اگر عمر جو ہے وہ عمر بھی مسلمان ہو گیا ہے تو اب کیا ہوتا ہے کہ یہ دونوں مسلمان ہو جاتے ہیں، اور اس سے جو ہے وہ اسلام کو جو ہے وہ بڑی قوت ملتی ہے۔ اور جو ہے حضرت عمر مسلمان ہوتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتے ہیں اور باقی صحابہ سے، یہ بتاؤ کہ ہمارا سخت ترین اور ہمارا جو ہے نا بدترین دشمن کون ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی ابو جہل ہے۔ تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ سیدھا ابو جہل کے گھر جاتے ہیں، ان کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں اور بڑے خوشی خوشی نا اور جوش سے کہتے ہیں، ابو جو جہل ہوتے ہیں وہ دروازہ کھول کے کہتے ہیں ائی واللہ عمر اہلا وسہلا مرحبا مرحبا۔ تو کیا ہوتا ہے کہ حضرت عمر کہتے ہیں میں تمہیں ایک ایسی بات بتانے کے لیے آیا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ تو حضرت ابو جہل جو ہے وہ زور سے جو ہے نا وہ غصے میں دروازہ ان کے منہ پہ بند کر دیتا ہے۔ اب جو مشرکین ہوتے ہیں نا ان کے اندر سخت قسم کا کوہرام مچ جاتا ہے، کیونکہ پہلے حضرت حمزہ نے اسلام قبول کر لیا، پھر حضرت عمر نے اسلام قبول کر لیا، اور پھر جو ہے ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے شروع میں بھی اور ان کی خلافت کے دور خلافت میں بھی جو ہے اسلام کو اتنی قوت اتنی عزت بخشی۔ اور کئی واقعات ہمارے دین میں ایسے آتے ہیں کہ حضرت عمر کا جو اسٹینڈرڈ تھا نا، ان کا جو ایک معیار تھا، قرآن بھی جو ہے وہ کہتے ہیں اسی کے مطابق اترا، حق اور باطل میں فرق کرنے والا، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو فاروق کا لقب ملا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اب کیا ہوتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد صحابہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو سب سے زیادہ عزیز تھے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تھے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں اسلام بہت پھیلا بہت پھیلا، یہاں تک کہ سیریا، فلسطین، عراق، ساؤتھ ایشیا، ایجپٹ، ترکمنستان، آذربائیجان، یہ سارے کے سارے علاقے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں مسلمانوں نے فتح کیے تھے، ٹھیک ہے۔ 14 سے لے کے اور 24 ہجری کا جو عرصہ ہوتا ہے یعنی تقریباً 10 سال آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ہے وہ خلافت کی، ٹھیک ہے۔ وہ اسلام کے دوسرے خلیفہ تھے، اور ان کے زمانے میں انہوں نے بے پناہ جو ہے وہ اسٹیٹس کو کانکور کیا، اور مسلمانوں نے جو ہے وہ کافی فتحیں حاصل کی، ٹھیک ہے۔
اور اس میں جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ میسوپوٹیمیا، سیریا، پیلسٹائن، ایران، ایجپٹ اور بہت ساری واسٹ ٹیریٹریز، جس میں جو ہے وہ آج کے اگر ہم موجودہ ڈیز میں دیکھیں تو عراق، ایران، آذربائیجان، ارمینیا، جارجیا، سیریا، جارڈن، پیلسٹائن، لیبنن، ایجپٹ، پارٹس آف افغانستان، ترکمنستان اینڈ ساؤتھ ویسٹرن پاکستان بھی شامل ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو لائٹ بلو کلر کا ہے، یہ ابو بکر نے جن علاقوں کو جو ہے وہ کانکور کیا تھا، اور عمر ابن الخطاب کا آپ دیکھیں کتنا بڑا ریجن ہے پورا جو کہ انہوں نے اپنے دور خلافت میں فتح کیا تھا، اور اسی لیے مسلمان جو ہیں وہ ان کے دور میں غالب آ گئے تھے۔ اور سب سے بڑے جو اس وقت کے سپر پاورز تھے، پرشین امپائر اینڈ دا رومن امپائر، وہ جو ہے نا وہ حضرت عمر نے پرشین امپائر کو تو گھٹنوں پر وہ لے آئے تھے۔ اور کہیں نہ کہیں علماء کرام کی یہ رائے ہے کہ یہ جو حضرت عمر بن خطاب کی شہادت ہے، بہت پاسبل ہے کہ یہ ان کا جو ہے وہ رد عمل تھا یا ریونج تھا پرشین امپائر کا، جو انہوں نے اس بندے حضرت ابو لولو کے ذریعے لیا تھا، ٹھیک ہے۔ اب بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہے وہ کیوں جو ہے وہ حضرت عمر کی شہادت کا واقعہ پتہ ہونا چاہیے، کیوں ہمیں جو ہے وہ اس کو پڑھنا چاہیے، اور کیا اس میں ہمارے لیے سبق موجود ہیں۔ تو دیکھیں سب ہے وہ کچھ کپل آف ریزنز ہیں، جس میں سب سے پہلا یہ کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا جو آپ سے گہرا تعلق تھا نا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ، ان کا بھائی چارہ، ان کی قربانی کا جذبہ، ٹھیک ہے، اور کچھ ایسی چیزیں بھی جو آج اگر ہم دیکھیں تو امت مسلمہ میں سے وہ چیزیں کہیں مسنگ ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ہمارے آس پاس بھی جو ہے وہ دشمن ہو سکتے ہیں، اور ہمارے اندر بھی کہیں دشمن ہو سکتے ہیں، جو ہمارے مطلب اندر سے مطلب انسائڈ اور فیملیز، ٹھیک ہے، جو ہے وہ شدید تکلیف پہنچا سکتے ہیں، اور ایک امت کے طور پہ ہر حال میں ہر امتی کو اس طرح کی آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو خلفائے راجدین نے کیسے ان حالات کو ڈیل کیا تھا، کیسے انصاف پسند وہ لوگ تھے، اور ان کے قصوں میں جو ہمارے لیے سبق ہوتا ہے وہ کس کس طرح سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور تیسری سب سے ضروری وجہ کہ ہم ان واقعات کا کیوں پتہ ہونا چاہیے، ہم انہیں کیوں پڑھتے ہیں، تو وہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایسے حالات میں صحابہ کرام کا تقوی کیسا تھا، ٹھیک ہے، کہ وہ کیسا رد عمل دکھاتے تھے، اور کیا وہ کرتے تھے، کس طرح سے جو ہے وہ اپنی جانوں کو، اپنے مالوں کو، اپنے خاندانوں کو اور اپنے علم کو جو ہے وہ ایسے حالات میں بھی برقرار رکھتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کے اندر بھی ایسا تقوی پیدا کرے، آمین ثم آمین۔ اب میں آپ لوگوں کو وہ حدیث نریٹ کرنے جا رہی ہوں، اس کا مفہوم بیسیکلی جو صحیح بخاری کی جو ہے وہ حدیث مبارکہ ہے، اور حضرت عمر بن میمون رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ 26 ذی الحج تھا، ٹھیک ہے، اور 23 ہجری تھی، ٹھیک ہے، 23 ہجری تھی اور 26 ذی الحج تھا، کہ اس دن کیا ہوتا ہے، اب میں جو آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ حدیث کا مفہوم ہے، کہ فجر کی نماز کا وقت تھا، فجر کی نماز کے انتظار میں صفیں جو تھیں وہ سب لوگ بنا رہے تھے، اور حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان میں جو ہے بس کون تھے، حضرت عبداللہ بن عباس تھے، ٹھیک ہے، بس اتنا ہمارے درمیان فاصلہ تھا۔ اور کیا ہوتا تھا کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ نماز پڑھانے لگتے تھے تو اور وہ صفوں سے گزر کے امامت کے جگہ پر جاتے تھے، تو وہ صفوں کے درمیان سے گزرتے جاتے اور فرماتے استو استو۔ اگر آج کل بھی جن لوگوں کو حرم جانے کی سعادت ملی ہو، وہاں پہ نماز سے پہلے آپ لوگوں نے اس طرح کی اناؤنسمنٹ ضرور سنی ہوگی، ٹھیک ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ صفوں کو سیدھا کر لو، صفوں کو سیدھا کر لو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب دیکھتے ہیں کہ ساری صفیں بالکل سیدھی ہو گئیں، تو اس کے بعد پھر وہ آگے آتے ہیں اور نماز شروع کراتے ہیں۔ تو ابھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تکبیر ہی کہی تھی، یعنی اللہ اکبر ہی فرمایا تھا، کہ ایک دم سے جو ہے وہ آپ نے آواز لگائی، کیا کہ مجھے قتل کر دیا گیا ہے، یا پھر مجھے کسی کتے نے کاٹ لیا ہے، اس طرح انہوں نے 2 بار کہا، ٹھیک ہے۔
اور وہ جو حملہ آور تھا نا آپ رضی اللہ تعالی عنہ پر، جس نے حملہ کیا تھا، اس نے 5 سے 6 بار تیز ترین 2 دھاری تلوار سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ پہ وار کیے، اور اس کے پاس جو خنجر تھا وہ دونوں طرف سے شارپن تھا، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے نا وہ اس کو لے کے تیز تیز حملہ کرنے کے بعد ادھر ادھر دوڑنے لگا، اور وہ جدھر جاتا وہاں لوگوں کو مارتا۔ اور روایت میں یہ آتا ہے اور حدیث میں بھی یہ آتا ہے کہ 13 لوگوں کو اس نے زخمی کیا، جن میں سے 7 جو صحابہ تھے وہ اسی وقت شہید ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اب جب مسجد میں ایک مسلمان جو ہے وہ یہ صورتحال ایک شخص دیکھتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے، جلدی سے جو اپنی چادر ہوتی ہے نا وہ جو ہے وہ لا کر اس شخص کے اوپر ڈالتا ہے، اور جب اس شخص کو یہ یقین ہو جاتا ہے کہ اب تو میں نہیں بچوں گا، تو وہ فوراً اسی چھری سے اپنا گلا بھی کاٹتا ہے اور مر جاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی ہی کمیٹڈ سوسائڈ۔ اب کیا ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے زخمی حالت میں حضرت عبداللہ بن حضرت عبد الرحمن بن عوف کا جو ہے وہ ہاتھ پکڑا، اور ان کو جو ہے وہ ایسے آگے کی طرف کیا کہ جو ہے وہ نماز کنٹینیو کرے، نماز پڑھائیں، ٹھیک ہے۔ تو اب کیا ہوتا ہے کہ اس زمانے میں جو ہے وہ کیونکہ لاؤڈ اسپیکرز تو ہوتے نہیں تھے، اور صفیں جو ہے وہ مسجد میں کافی ساری بنی ہوئی تھی، تو جو لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے قریب تھے انہوں نے تو وہ سارا کچھ دیکھا جو حضرت عمر نے دیکھا، جن سے یہ حدیث روایت ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جو لوگ مسجد کے پیچھے کی طرف تھے، پیچھے کی صفیں تھیں، ان کو تو معلوم ہی نہیں تھا کیا ہوا۔ انہوں نے تو صرف جو ہے وہ حضرت عمر کی تکبیر کی آواز سنی کہ اللہ اکبر، اور پھر انہوں نے دیکھا کہ بیچ میں وقفہ آ گیا تو وہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ایسے کہنے لگے۔ تو پھر جب حضرت عمر نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو آگے کیا تو انہوں نے جو ہے وہ لوگوں کو بہت ہی ہلکی سی اور مختصر سی جو ہے وہ چند قرآن کی جلدی جلدی چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھا کے اور وہ نماز فجر پوری کروائی، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ یہاں پہ اب آپ دیکھیں کہ کیسی سخت ترین حالت ہے کہ امیر المومنین جو ہیں وہ زخمی پڑے ہوئے ہیں، اور ایسی حالت میں بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور مسلمانوں نے نماز چھوڑنا گوارا نہیں کی اور نماز کو مکمل کیا، اتنے شدید حالات میں بھی، ٹھیک ہے۔ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف نے نماز کو مکمل کروایا۔ جب نماز ہو گئی تو حضرت عمر نے حضرت عبد الرحمن اور عبداللہ بن عباس کو کہا کہ ذرا دیکھو اور دیکھ کے مجھے بتاؤ ذرا مجھے کس نے زخمی کیا ہے، ٹھیک ہے نا، مجھے کس نے زخمی کیا ہے ذرا دیکھ کر بتائیں آپ لوگ۔ تو کیا ہوتا ہے کہ حضرت ابن عباس جو ہیں وہ تھوڑی دیر ادھر ادھر مسجد میں گھوم کر جب واپس آتے ہیں تو وہ آ کے بتاتے ہیں حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جو غلام ہے نا، ابو لولو، اس نے جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ حملہ آپ پر کیا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ حضرت عمر کہتے ہیں کہ وہ کاریگر، اس نے مجھ پہ حملہ کیا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں جی ہاں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ اسے برباد کر دے، میں نے تو اس کے میری اسکرین آپ لوگوں کو ویزیبل ہے؟ اچھا جی۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ حضرت عمر جو ہوتے ہیں نا وہ جب سنتے ہیں کہ اس کاریگر نے مجھے زخمی کیا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری موت کسی ایسے شخص کے ہاتھوں مقدر نہیں کی جو اسلام کا دعویٰ کرتا ہے اور اسلام کا دشمن ہے۔ اب تھوڑی دیر یہاں پہ جو ہے وہ حدیث مبارکہ کا مفہوم میں روک رہی ہوں، اور اس قصے اور اس شخص کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا بتانے لگی ہوں، ٹھیک ہے، کہ یہ شخص کون تھا۔ تو یہ جو ابو لولو ہے نا، یہ بیسیکلی ایک پرشین غلام تھا جس کا نام اصل میں فیروز تھا، ٹھیک ہے، اور یہ بہت ماہر کارپینٹر تھا، بہت ہنرمند تھا، اور اس وقت حضرت عمر جو تھے نا وہ کسی غیر مسلم کو عام طور پر مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہونے دیتے تھے، وہ منع کرتے تھے۔ مگر حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے خاص التجا کی تھی کہ حضرت ابو لولو کو مدینہ میں رہنے دیں، کیونکہ یہ بہت سے جو ہے وہ فنون سے واقف ہے، بڑا جو ہے وہ ہنرمند شخص ہے۔ تو پھر یہ جو ایک دن ابو لولو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتا ہے اور جو ہے نا وہ حضرت عمر سے شکایت کرتا ہے، کہتا ہے بھئی جو میرے آقا ہیں، جو میرے مالک ہیں حضرت مغیرہ،
وہ جو ہے نا مجھ سے خراج بہت زیادہ وصول کرتے ہیں. تو خراج بیسیکلی وہ رقم ہوتی ہے کہ جو غلام جو ہے وہ کام وغیرہ کرتے ہیں اور ان کو ارننگ ہوتی ہے نا، اس میں سے کچھ پرسنٹیج جو ہوتی تھی وہ اپنے جو ہے وہ ماسٹرز کو دیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو وہ آپ سے جو ہے وہ شکایت کرتے ہیں کہ وہ جو ہے نا مجھ سے خراج بہت زیادہ لیتے ہیں. تو پھر حضرت عمر ان سے پوچھتے ہیں اچھا یہ بتاؤ کہ کتنا لیتے ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ یہ نا مجھ سے 2 درہم لیتے ہیں. تو حضرت عمر نے ان سے پوچھا کہ تم کیا کیا کام کرتے ہو اور کیا چاہتے ہو. تو اس نے کہا میں تو بہت سے کام کرتا ہوں، میں فلاں کام بھی کرتا ہوں، میں فلاں کام بھی کرتا ہوں. تو حضرت عمر نے ان سے کہا کہ بھائی تم تو بہت بڑے کاریگر ہو اور تمہارے ہاتھ میں تو اللہ تعالیٰ نے بہت ہنر دیا ہے. تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی تو پھر تو یہ 2 درہم جو ہے یہ تو بالکل بھی زیادہ نہیں ہے، یہ تو بالکل اپروپریٹ ہے. ٹھیک ہے. تو اب کیا ہوتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس شخص کو فیور دینے کے لیے وہ کہتے ہیں اچھا ایسا کرو، تم میرے لیے بھی جو ہے نا وہ ایک چکی بناؤ آٹا پیسنے والی، اور جو ہے نا مجھے دو. تو اب وہ شخص کیا کہتا ہے، وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتا ہے میں ایسی چکی بنا کر دوں گا، ایسی چکی بنا کر دوں گا کہ جس کو مشرق اور مغرب میں یاد رکھا جائے گا اور رہتی دنیا تک لوگ جو ہے نا اس چکی کو یاد رکھیں گے. ایسی چکی میں آپ کو بنا کے دوں گا. تو اب کیا ہوتا ہے کہ جس وقت ابو لولو نے حضرت عمر سے یہ کہا تو وہاں مجلس میں جو ہے وہ 2 لوگ اور موجود تھے. تو ابو لولو کے جانے کے بعد حضرت عمر نے کہا اس شخص نے نا مجھے قتل کی دھمکی دی ہے. مگر آپ یہ دیکھیں کہ امیر المومنین کو کھلم کھلا دھمکی دے کر وہ شخص چلا گیا، لیکن اسلام کا جو جسٹس کا سسٹم تھا وہ ایسا تھا کہ اس وقت جو ہے نا کیونکہ کوئی ثبوت نہیں تھا اس کی اس بات کا، تو کوئی اس کو جو ہے حضرت عمر نے نہ اسے قید کیا، نہ اسے شہر سے نکالا، نہ ہی اپنے لیے کوئی باڈی گارڈ رکھا. لیکن آپ اس کی ہمت دیکھیں، وہ ایک پرشین سلیو تھا، مسلمانوں کی زمین پہ رہ رہا تھا اور کھلم کھلا آ کے امیر المومنین کو ڈھکے چھپے الفاظوں میں وہ دھمکی دے کے گیا تھا. اور حضرت عمر کو بہت ہی اسٹرانگلی جو ہے وہ اس بات پہ شک تھا کہ یہ کس بارے میں دھمکی دے کے گیا ہے، لیکن کیونکہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا اس لیے انہوں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا کہ یا اس کو جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی سزا نہیں دی. ٹھیک ہے. اب ہم اپنی حدیث مبارکہ کی طرف دوبارہ آتے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ابو لولو کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ تھوڑا سمجھ میں آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس شخص کے حملے کے بعد اٹھا کر جو ہے وہ آ, لے کر جایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. سوری. ٹھیک ہے. اچھا اب کیا ہوتا ہے، حضرت عمر کو جو ہے وہ اٹھا کر جو ہے وہ لے کر جاتے ہیں، اور جو ہے وہ سارے صحابہ اور اس وقت کے جو لوگ ہوتے ہیں نا تو وہ ان کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ آج سے پہلے جو ہے وہ ان پر کبھی اتنی بھاری مصیبت آئی ہی نہیں. ٹھیک ہے نا. لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے اور ہر کوئی اب حضرت عمر کے بارے میں اپنی اپنی رائے دے رہا ہوتا ہے. کوئی کہہ رہا ہوتا ہے یا اللہ کیا ٹریجڈی ہو گئی، کوئی کہتا ہے ہم تو پریشان ہو گئے، کوئی کہتا ہے یہ ٹھیک ہو جائیں گے ٹھیک ہو جائیں گے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، کوئی کہتا ہے ان کی حالت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، ان کی زندگی خطرے میں ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ نا کھجور کا پانی لایا جاتا ہے اور ان کو پلایا جاتا ہے، تو وہ سارا کا سارا پانی ان کے جو پیٹ پہ زخم ہوتا ہے اس کے ذریعے باہر آ جاتا ہے. پھر تھوڑی دیر کے بعد دودھ لایا جاتا ہے، وہ ان کو پلایا جاتا ہے، وہ بھی ان کے جو پیٹ پہ زخم ہوتا ہے اس کے ذریعے سارا باہر آ جاتا ہے. تو اب جو ہے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو کی جو شہادت کا معاملہ ہوتا ہے نا وہ تقریباً یقینی کی طرف ہوتا ہے کہ لوگوں کو لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ نہیں بچیں گے نا، اور ان کو خود کو بھی لگتا ہے کہ اب مشکل ہے شاید میں نہیں بچوں. تو اس وقت جو ہے وہ ایک نوجوان ان کے پاس آتا ہے اور آ کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتا ہے کہ امیر المومنین آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری ہو، آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت اٹھائی، آپ نے جو ہے وہ ابتدا میں ہی اسلام قبول فرمایا، آپ نے عدل و انصاف سے حکومت کری اور اب آپ کو جو ہے وہ شہادت ملنے جا رہی ہے. تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں تو اس پر بھی راضی تھا کہ ان ساری باتوں کی وجہ سے بس برابر سرابر ہی چھوٹ جاؤں، یعنی نہ سزا ملے اور نہ ثواب ملے. یعنی اب آپ یہ دیکھیں کہ کہ جو ہے نا وہ اس بات پہ جب یہ کہتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ یعنی سبحان اللہ آپ دیکھیں ایسے شخص جو امیر المومنین ہیں، خلفائے راشدین ہیں، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبانی
جو ہے وہ جنت کی بشارت سنی، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، اور جنت میں محل کی خوشخبری بھی سن چکے ہیں، اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ میں تو اس پہ بھی راضی ہوں کہ بس برابر سرابر ہی جو ہے وہ میں چھوٹ جاؤں. ٹھیک ہے. تو ماشاءاللہ آپ تقوی کا لیول چیک کریں. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر سے کو بلاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ بتاؤ مجھ پہ کتنا قرضہ ہے. تو وہ کہتے ہیں 86,000 درہم. تو وہ اس کو جو ہے وہ ادا کرنے کے لیے وصیت کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ جاؤ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس جاؤ اور جا کر ان سے عرض کرو کہ عمر نے سلام بھیجا ہے، اور یہ نہ کہنا کہ امیر المومنین نے سلام بھیجا ہے، کیونکہ اب میں مسلمانوں کا امیر نہیں رہا. بس صرف یہ کہنا کہ عمر نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونے کی اجازت مانگی ہے. اب ظاہر ہے کیونکہ وہ حضرت عائشہ کا حجرہ تھا، اور جو ہے وہ ابن عمر جب وہاں پہنچتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں حضرت عائشہ جو ہے یہ تمام واقعہ سن کے بیٹھی ہوئی رو رہی ہوتی ہیں. تو وہ سارا پیغام جا کے ان کو دیتے ہیں. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ویسے تو میں نے یہ جگہ جو ہے وہ اپنے لیے وقف کر رکھی تھی، لیکن اب جو ہے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے آپ پر یعنی اپنی ذات پر ترجیح دیتی ہوں، اور میں انہیں اجازت دیتی ہوں. ٹھیک ہے. یعنی شی سیکریفائز ہر اون وش فار حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. تو اب کیا ہوتا ہے کہ جب ان کے بیٹے واپس جاتے ہیں اور ان کو یہ بتاتے ہیں تو وہ اتنا خوش ہوتے ہیں، اتنا خوش ہوتے ہیں، اور کہتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ. اور سب سے اہم چیز جو ہے وہ اب میرے لیے کوئی نہیں ہے کہ مجھے جو ہے اما عائشہ سے اجازت مل گئی. ٹھیک ہے. تو پھر وہ جو ہے اپنے جو لوگ ہوتے ہیں صحابہ ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ بھائی جب میری وفات ہو جائے تو دوبارہ میرا سلام جو ہے حضرت عائشہ کو جا کر دینا اور ان سے دوبارہ اجازت لینا. اگر تو وہ ہاں کہیں تو مجھے وہاں دفن کر دینا، اور اگر وہ منع کریں تو پھر مجھے عام مسلمانوں کے قبرستان میں دفنا دینا. ٹھیک ہے. پھر لوگوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے خلافت کے لیے کہا کہ کچھ خلافت کے معاملے میں آپ ہمیں جو ہے وہ وصیت کر دیں. ٹھیک ہے. تو وہ جو ہے وہ کیا وصیت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے وہ 6 نام جو ہے وہ آپ لوگوں کو دے رہا ہوں، اور ان سے زیادہ جو ہے وہ کوئی مستحق نہیں ہے خلافت کا کہ جن سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زندگی کے آخر تک راضی اور خوش رہے. اب وہ کون تھے؟ وہ تھے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زبیر، حضرت طلحہ، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عبد الرحمن بن عوف. ٹھیک ہے. یہ وہ لوگ تھے، وہ 6 لوگ تھے کہ جن کے نام حضرت عمر نے بتائے کہ میرے بعد اگر خلیفہ بنانا تو ان لوگوں میں سے منتخب کر لینا. اور پھر انہوں نے فرمایا کہ حضرت صہیب رومی جو ہیں وہ میرا نماز جنازہ پڑھائیں گے. اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات ہو جاتی ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو حجرہ تھا جس میں ان کے دونوں ساتھی تھے، وہ جو ہے ان کو وہاں مدفون کر دیا جاتا ہے. ان للہ و انا الیہ راجعون. اور ساتھ جو ہے وہ ایک اور قبر بنے گی انشاءاللہ، اور وہ ہوگی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی. ٹھیک ہے. اب آپ یہاں پہ یہ دیکھیں کہ اتنے جو ہے وہ انٹینس حالات ہیں، اور اس میں جو ہے وہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو جاتی ہے اور وہ شہید ہو جاتے ہیں 3 دن اذیت اور تکلیف میں گزارنے کے بعد، تو ایسے میں بھی جو صحابہ کرام ہیں ان کا آپس میں جذبہ اور ایثار اور ان کی قربانی اور ان کا ایک دوسرے پہ خود کو فوقیت دینا جو ہے وہ ویسے کا ویسے ہی تھا. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ حضرت عمر نے جو 6 جو ہے وہ صحابہ کے نام دیے تھے کہ ان میں سے کسی کو خلیفہ بنایا جائے میرے بعد. تو پھر اب کیا ہوتا ہے کہ جو حضرت زبیر ہوتے ہیں وہ اپنا حق چھوڑ دیتے ہیں حضرت علی کے لیے. حضرت طلحہ جو ہوتے ہیں وہ اپنا حق چھوڑ دیتے ہیں حضرت عثمان کے لیے. اور حضرت سعد بن ابی وقاص جو ہوتے ہیں وہ اپنا حق حضرت عبد الرحمن بن عوف کو دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے وہ روایتوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف جو تھے انہوں نے حضرت عثمان کے ہاتھ پر بیعت کر لی، اور پھر سب نے باقی جتنے بھی تھے انہوں نے بھی، حضرت علی نے اور باقی تمام اصحاب نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پہ بیعت کی اور ان کو خلفائے راشدین بنا دیا گیا. ٹھیک ہے. حضرت عمر کے بعد
खुलफाए राशिदीन हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु को बना दिया गया। तो अब आप देखें कि क्या रिमार्केबल उनके सेक्रीफाइसेस थे, क्या उनकी एक दूसरे के लिए मोहब्बत थी। और जो है फिर जब रिवायतों से हमें ये पता चलता है कि जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की वफात पर जो है वो उनके फ्यूनरल के बाद जो दुआएं वगैरह की जा रही थी, तो हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु बताते हैं कि मैंने एक शख्स को फरमाते हुए सुना। क्या फरमाते हुए सुना? कि वो शख्स ये कह रहा था कि मुझे पूरी उम्मीद थी कि आप अपने दोनों साथियों यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे, क्योंकि मैंने अक्सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना था कि मैं, अबू बकर और उमर ने ये काम किया, मैंने, अबू बकर ने और उमर ने, हमने ये कहा, मैंने, अबू बकर और उमर, हम लोग यहाँ गए। तो वो अक्सर जो है वो अबू बकर और उमर का नाम अपने साथ लिया करते थे। तो वो ये दुआ कर रहे थे कि मुझे पूरा यकीन था कि अल्लाह ताला आपको आपके साथियों के साथ ही रखेंगे। और फिर जब उनकी तदफीन जो है वो हजरत आयशा के हुजरे में हुई, तो ऐसा ही हुआ कि वो अपने साथियों के साथ ही अल्लाह ताला ने उनको रखा। तो हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि जब मैंने पीछे मुड़कर देखा कि कौन है ये शख्स जो इस तरह दुआ कर रहे हैं, तो वो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। सुभान अल्लाह। ठीक है, अब मैं आपको इसके साथ साथ एक और भी बहुत अजीब सी बात बताने लगी हूँ कि ठीक कि वो क्या है। कि अब जरा सोचने की बात यह है कि ये जो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत है, क्या ये कोई कॉन्स्पिरेसी थी, साजिश थी, या कोई साजिश नहीं थी? ठीक है, तो अब क्या होता है कि आप रजी अल्लाह ताला अन्हु तो जो है वो 1 मुहर्रम, जब 24 हिजरी लगी ही थी, 3 दिन की शदीद जिंदगी और मौत के दरमियान वाली हालत में जो है वो अपना वक्त बहुत अजियत के साथ गुजारते हैं और जरूरी वसीयत जो है वो फरमाते हैं और उसके बाद इंतकाल कर जाते हैं। ठीक है, और आपकी तदफीन जो है वो हजरत आयशा के हुजरे में की जाती है उनकी इजाजत से। अब बात रहती है कि क्या ये शहादत एक साजिश थी या नहीं थी। तो इसके जो पीछे एक छोटा सा बैकग्राउंड है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। कि एक शख्स था जिसका नाम था हॉर्मोजान। ठीक है, वो एक पर्शियन था, एक एरिस्टोक्रेट था, एक मिलिट्री जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग और जबरदस्त किस्म का कमांडर था, ईरानी जनरल भी था। ठीक है, और इसको जो है ना वो जब ये फॉल ऑफ शुस्तर हुआ था ना 642 में, तो उस वक्त मुसलमानों ने इसको पकड़ा था। ठीक है, और इस शख्स ने जो है वो बैटल ऑफ कादसिया में भी पार्टिसिपेट किया था, उसमें भी ये लड़ा था। और जो है ये बहुत ही बड़ा जो है ना वो मुसलमानों का दुश्मन था, और इसने इतने मुसलमानों को जो है वो कत्ल किया है कि हजरत उमर ने जो है ना वो इसको डिक्लेयर कर दिया था कि ये तो जो है ना मतलब इसको कत्ल कर दिया जाए, ये काबिल कत्ल है। तो अब क्या होता है कि जब इसको मुसलमान पकड़ कर लाते हैं हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास और इसको आपके सामने पेश करते हैं, तो ये क्या कहता है, हजरत उमर तो उसको सीधा सीधा ये हुक्म दे देते हैं सहाबाओं को कि इसकी गर्दन उड़ा दी जाए। तो ये जो है ना हजरत उमर के साथ जो है ना एक ट्रिक करता है। अब ये क्या करता है, ये कहता है कि ए अमीरुल मोमिनीन, आप जो है ना वो, क्या मरने से पहले मुझे पानी मिल जाएगा, मैं बहुत प्यासा हूँ। तो हजरत उमर कहते हैं कि हाँ हाँ क्यों नहीं, मिल जाएगा। तो फिर ये हजरत उमर से कहता है कि आप मुझसे जो है ना वो आप मुझे अपनी जबान दें कि जब तक मैं ये पानी ना पी लूं आप मुझे कत्ल नहीं करेंगे। तो हजरत उमर कहते हैं कि हाँ ठीक है, मैंने आपको अपनी जुबान दी कि मैं आपको कत्ल नहीं करूंगा। तो फिर पानी लाया जाता है कटोरे में। ये शख्स जो है वो कटोरे में पानी पकड़ता है और फिर एक दफा रिकन्फर्म करता है और हजरत उमर से पूछता है कि आपने मुझे अपनी जुबान दी है कि जब तक मैं ये पानी ना पी लूं आप मुझे कत्ल नहीं करेंगे। तो वो कहते हैं हाँ हाँ मैं नहीं करूंगा। तो वो शख्स पानी को प्याले समेत उठा के फेंक देता है और सारा पानी गिर जाता है। ठीक है, अब क्या होता है कि अब वो कहता है कि ये पानी तो गिर गया, तो अब तो आपने मुझे अपनी जबान दी है, आप मुझे कत्ल नहीं कर सकते। तो आप ये देखें कि कहने को वो जो अमीरुल मोमिनीन थे वो ये भी कह सकते थे कि तुमने तो चालाकी की है, तुमने तो दगा दिया है, धोखा किया है, और मैं तो तुम्हें लाजिम कत्ल करूंगा। लेकिन क्योंकि
मुसलमानों की जो जुबान थी, जो कौल था उस वक्त, वो पत्थर पर लकीर होता था। तो उन्होंने जो है उसको कत्ल करने का जो इरादा था वो तर्क कर दिया, और उन्होंने कहा कि इसको फिलहाल छोड़ दो। तो जैसे ही हजरत उमर ये डिक्लेयर करते हैं कि अब इसको कत्ल नहीं किया जा रहा, तो फिर जो है वो हजरत उमर उसको दोबारा से इस्लाम की दावत देते हैं। वो इस्लाम की दावत एक्सेप्ट कर लेता है, ठीक है, यानी कि वो मुसलमान हो जाता है। अब जब वो मुसलमान हो जाता है तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो जो है वो उसको ग्रांट करते हैं स्टीपेंड ऑफ 2000 दिरहम। ठीक है, और उसको क्या करते हैं, उसको अपना एडवाइजर रख लेते हैं किसी भी तरह के पर्शियन अफेयर्स के मुतालिक ना। यानी जब भी ऐसा कुछ होता कि किसी पर्शियन मामलात में कोई डील वगैरह करनी होती, तो उन्होंने उसको अपना एडवाइजर रख लिया था, ठीक है। तो ये उन्हें जो है वो एजाज दिया था हजरत उमर ने इस्लाम कबूल करने के बाद। अब आप देखें कि ये जो शहादत उमर है ना, इस पे एक स्कॉलर्स की बहुत बड़ी डिबेट है। अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा कि इस पे बहुत तरह की जो है वो राय मौजूद है, जिसमें से एक मैं आपको बताने लगी हूँ कि होता क्या है कि हजरत अब्दुल रहमान बिन अबू बकर जो थे ना, यानी अबू बकर के जो बेटे थे, उन्होंने देखा कि हुर्मुजान और ये जो अबू लुलू फिरोज है ये आपस में कोई बातचीत कर रहे थे। और कुछ पुरानी जो तारीखी रिवायतें हैं, हमारे हिस्टोरिकल अकाउंट से, उनसे ये पता चलता है कि इनके साथ दो और लोग भी थे, ठीक है, जो इस बातचीत का हिस्सा थे, जिनमें से एक क्रिश्चियन था, जुफैफा अल खलील नाम का शख्स, जिसको पॉलिटिकल पॉर्न ऑफ द रोमन रूलर कहा जाता था। यानी एक बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का सियासी जो है वो ये पंजा समझा जाता था रोमी हुक्मरानों का। और इनके साथ जो एक दूसरा आदमी था, सबा बिन शामून था, जो कि वालिद था अब्दुल्ला बिन सबा का, ठीक है, जिसने बहुत ही ज्यादा बाद में मुसलमानों के दरमियान ताज्जुब फैलाया था और बहुत डिस्कॉर्ड जो है वो क्रिएट किया था। अब क्या होता है कि जैसे ही ये जो अबू लुलू होता है, इसकी नजर हजरत अब्दुल रहमान बिन अबू अबू बकर पर पड़ती है, तो इसके जो हाथ से ना एकदम से वो दो धारी जो तलवार होती है वो छूट कर हड़बड़ाहट में जमीन पर गिर जाती है। और ये वही छुरी थी जिससे अगले दिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद किया गया उस नियत से, और इन पे हमला किया गया था। तो देखें, ये भी हो सकता है कि वो सिर्फ बातचीत कर रहे हो आपस में, क्योंकि वो दोनों पर्शियन थे, वल्लाहु आलम, ठीक है। लेकिन एक तरफ उलमाओं की ये भी बहस है कि वो हजरत उमर की इतनी छोटी सी बात पर, कि हजरत उमर ने जो है वो अबू लुलू फिरोज को इतना ही तो कहा था कि वो तुमसे सही मुआवजा ले रहा है, जितने तुम हुनरमंद हो उसके हिसाब से वो तुमसे सही मुआवजा ले रहा है। तो इतनी सी बात पे वो शख्स इतने इश्तियाल में कैसे आ गया कि उसने जो है वो दूसरे दिन जाके फौरन जो है वो आप पर हमला ही कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो है वो हमें दो तरह की जो है डिबेट मिलती है। और दूसरी बात एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ये, कि क्योंकि हुर्मुजान जो है वो इस्लाम कबूल कर चुका था, तो हम किसी मुसलमान के बारे में बदगुमानी नहीं दिल में रख सकते। तो इसलिए उलमाओं की यहाँ पे इख्तिलाफ राय है कि कोई कहता है कि इट वाज अ कॉन्स्पिरेसी, और ये पर्शियन एम्पायर ने जो है वो बदला लिया था हजरत उमर से, क्योंकि उन्होंने जो है वो पर्शियन एम्पायर को वो घुटनों पर ले आए थे, और उन्होंने उनके दौर में जो है वो मुसलमानों का डंका जो है ना वो सही से बैठा था। और दूसरी बात ये कि ये उनका रद्द अमल था जो उन्होंने इस तरह से पूरा किया, और उनके अंदर जो हसद थी हजरत उमर को लेके, जो कीना था हजरत उमर को लेके। तो कुछ उलमाए कराम की ये राय है कि इट वाज अ कॉन्स्पिरेसी, एक साजिश थी। और कुछ उलमाए कराम कहते हैं कि हो सकता है ये साजिश ना हो, और जो वो हुर्मुजान नाम का शख्स है जो इस्लाम कबूल कर चुका था वो इसका हिस्सा ना हो, ठीक है। तो ये जो है वो दो तरह की राय हमें यहाँ पे मिलती हैं इस बारे में, ठीक है। अब होता क्या है कि हजरत उमर की शहादत के बाद ये जो पर्शियन गुलाम होता है ना, अबू लुलू फिरोज, ये क्योंकि इसने आपको शहीद किया होता है, तो जो है ना इसको एजाजी तौर पर जो है वो पर्शिया के लोग हजरत अबू लुलू कहने लगते हैं, ठीक है। और इसकी जो कब्र की तस्वीरें वगैरह हैं वो तमाम जो है वो बकायदा पर्शिया के बाजारों में जो है वो बिकती थी, और आज भी बिकती हैं, ठीक है। अब ये साजिश थी या नहीं थी, इसके बारे में हम 100% श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते, ठीक है।
तो अब ये मैंने आपको, क्योंकि हमारी क्लास का टाइम बहुत कम होता है, तो मैंने आपको जो है वो इस अहदीस का जो है वो मफहूम बहुत शॉर्ट करके बताया है। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये जो शहादत का वाक़या है, इससे हमें एक दो चार चीज़ें जो बहुत ही क्रिटिकल किस्म की चीज़ें हैं वो सीखनी चाहिए और समझनी चाहिए। यानी ये वाक़या बराए वाक़या नहीं हम इसको लेते, ठीक है। सबसे पहले तो आप हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं, उनके तकवे का लेवल देखें। वो कह रहे हैं कि मैं जो है वो बस बराबर सराबर ही जो है वो छूट जाऊं, यानी ना मुझे गुनाह हो ना मुझे सवाब हो, तो मेरे लिए इतना भी काफी है, ठीक है। वो ये कहते हैं कि उनके आप तकवे का लेवल देखें, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, ठीक है। और फिर सहाबा का आपस में ईसार देखें कि वो अपने पर हमेशा दूसरे को तरजीह देते हैं, और जब खिलाफत का मामला आ रहा था सेटल होने के लिए, तब भी उन्होंने अपने हुकूक छोड़ दिए और अपने से बेहतर को खुद अपने ऊपर तरजीह भी दी। और एक और बहुत ही अहम चीज जो हम देखते हैं हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के इस वाकये में, एक तो ये कि देखें, आई फाइंड दिस इंसिडेंट वेरी क्लोज टू माई हार्ट, ठीक है। तो ये जो सख्त तरीन हालात हैं, इसमें भी सहाबा कराम ने नमाज नहीं छोड़ी। यानी खलीफा जो अमीरुल मोमिनीन हैं, उनको 5 से 7 वार लग चुके हैं छुरी के, और वो जख्मी पड़े हुए हैं, उन पर शदीद हमला हुआ है और वो जमीन पे गिर पड़े हैं। लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हों ने खुद भी हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को आगे किया और नमाज के लिए इशारा किया कि नमाज को मुकम्मल कराओ, पढ़ाओ। और अब आप ये देखें कि इतने जख्मी हैं, मौत बिल्कुल सामने है, और उसके बावजूद उन्होंने अब्दुर्रहमान बिन औफ को आगे किया। और जो इर्द गिर्द के सहाबा थे, आप उनका भी तकवा देखें कि उन्होंने भी नमाज नहीं छोड़ी। और अब हम जरा अपने आप को देखें, अपने घरों को देखें, अपने बच्चों को देखें, अपने इर्द गिर्द के लोगों को देखें, और जरा सोचें कि क्या हम भी नमाज को इतनी अहमियत देते हैं, कैसे भी हालात हों। और हम जो है वो नमाज छोड़ते हैं या इसी तरह अहमियत देके पढ़ते हैं। हम लोगों को तो अल्लाह ताला मुआफ करे, लेकिन ये जो हमारे यहाँ आप देखें आजकल मसाजिद वगैरह में जो है वो उन खवातीन की तादाद कितनी बढ़ती जा रही है, जो कि जो है वो चेयर पर बैठकर नमाज पढ़ती हैं। और आप देखें, एक तो इसकी वजह हमारा लाइफ स्टाइल है, ठीक है ना, हमारा जो आजकल जिंदगी में हमारा लाइफ स्टाइल है, एक तो इसकी अहम वजह ये है। लेकिन उसके अलावा भी जो है आप देखें, जो खवातीन होती हैं, जरा सा कहीं पैर में दर्द हो गया, कुछ हो गया, तो फौरन जो है वो बैठ के नमाज पढ़ना शुरू कर देती हैं। क्या नमाज की हमारे दिमागों में इतनी अहमियत है बस? और क्या हमारी भी ये सोच है कि बस हम बराबर सराबर ही छूट जाएं? ये जो वाकयात है ना, ये वाकयात बराए वाकयात नहीं है कि बस हम इसे सुने और कहें ओ हो अच्छा ऐसा हुआ था, बड़े अफसोस की बात है, और हमारे दिल में जो है वो सहाबा की बड़ी मोहब्बत है। बल्कि हमें इन चीज़ों को महसूस करना चाहिए, और सिर्फ ये नहीं देखना चाहिए कि जो है वो इनका रद्द अमल जो है वो, ये भी साथ में हम देखें कि सहाबा कराम का ऐसे हालात में क्या रद्द अमल होता था, ठीक है। तो और हमें भी जो है ध्यान देना चाहिए, और जो है हमें सीखना चाहिए, और अपनी ज़िंदगी में हमेशा जो है वो कुछ ना कुछ ऐसा वक्त हमें ज़रूर निकालना चाहिए कि जिसमें जो है वो हम अपना जो है ना एक चेक एंड बैलेंस करें। हम देखें कि हम जिंदगी में क्या कर रहे हैं, हम जिंदगी में क्या करना चाहते हैं, और हम किस किस मुकाम पे इस वक्त मौजूद हैं, अपना मुहासरा जरूर करें, ठीक है। तो अब आप देखें, ये जो है शहादत हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो जो है, ये बड़ी दिल खराश जो है वो इवेंट है हमारी हिस्ट्री का। 3 4 दिन जख्मी रहे वो, और इतनी तकलीफ में रहे, और उसके बाद जो है वो 1 मुहर्रम 24 हिजरी को उनका इंतकाल हो गया, और वो दुनिया से चले गए, ठीक है। मगर जो उनका तकवा था, जो उनका ईमान था, जो उनकी नमाजों की फिक्र थी, ये जो है वो हमारे लिए इसमें सबक है, और हमें इससे सबक हासिल करना चाहिए। और अल्लाह ताला जो है हमें भी हमारी हमारी नमाजों के लिए ऐसा फिक्रमंद बना दे, सोचने समझने वाला बना दे, और हम भी ऐसे हो जाएं कि कुछ भी हो जाए हम अपनी नमाजों को ना छोड़ें, और इसको बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करें। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन।
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.